खेल खेल में आपको बहुत खुशामदीद है, दिल से खुशामदीद है। खेल का नाम है खेल खेल में, इस खेल का नाम है, इस प्रोग्राम ट्रांसमिशन का नाम है। और खुशामदीद है साइमा सिद्दीकी, आपको यहीं मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। साइमा सिद्दीकी हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त बिल्कुल मग पे बिल्कुल सामने, क्योंकि ये दिख रही है इसलिए मैंने कहा यहीं मैं खुशामदीद कह दूँ कि सामने साइमा सिद्दीकी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा यहाँ भी हैं, यहाँ भी हैं, यहाँ भी मौजूद हैं जी। कैसे हैं आप? ठीक क्या ठाक अल्लाह का शुक्र है आपको। जी अस्सलाम वालेकुम सबको देखने वालों को। खेल खेल में आप सब हमारे साथ आ गए हैं। संडे के दिन हम आपके साथ होते हैं। फैसल और मैं कोशिश होती है कि आपको थोड़ा सा मुस्कुरा के मिलें और हंसा दें आपको थोड़ी सी कुछ बात पर। आपने जो मग देख के बोला है ना, ये मुझे बहुत अच्छा लगा जी। ये आपने क्या किया? ये आपने किया कुछ भी नहीं, सामने आप दिखी, मैं चाय पी रहा था तो दूसरी तीसरे सिप में आप दिख गई मुझे। अच्छा, हालांकि सिप के बाद कहाँ दिखता है कुछ नहीं, चाय के सिप इतना होता है क्या बात जी। है। एक हफ्ते बाद हम लोग मिलते हैं, फिर भी आप जो है ना बस कुछ ना कुछ चीजें चल रही होती हैं फैसल। ये बस ये चलानी पड़ती है क्योंकि आजकल यही चल रहा है, यही चल रहा और है। ये ना चलाएं तो घर कैसे चलेगा, कैसे चलेगा। और फसल खेल खेल की जो लोगों के पास जो है वो सारी डिस्कशन पहुंची है, लोगों ने देखना शुरू किया, तो भाई बड़ा लोग जो है वो कह रहे हैं कि भाई इसके अंदर और मजीद जो छोटे बच्चे हैं वो कहाँ हैं, उनको भी आना चाहिए। तो आज हमने कुछ बच्चों को शामिल किया है। मुझे भी गौर से देखे, मैं भी कोई इतना बड़ा नहीं हूँ आप लोगों को कमी महसूस नहीं होगी। नहीं होगी, बिल्कुल नहीं होगी। और हम अपने गेस्ट की तरफ चलते हैं क्योंकि टाइम का आपको पता है। आप गेस्ट की तरफ चलें क्योंकि वो बहुत दूर से चल के आए हैं। बहुत दूर से चल के आए हैं। और बिल्कुल फैसल, उनको इंट्रोडक्शन से पहले मैं एक बात कहना चाहूंगी जी। ये दोनों वो मेहमान हैं जो मेरे दिल के बहुत करीब हैं दोनों। और दोनों जब भी आते हैं, खासतौर पे एक जो है वो हमारे आउट ऑफ कंट्री से हैं और एक आउट ऑफ सिटी से हैं, और इनकी जो ट्रैवलिंग है बड़ी माशाल्लाह से रहती है हर वक्त। तो आज हमने अपने प्रोग्राम में इन्वाइट किया है, जो देख रहे हैं हमें, हम उनको वेलकम करते हैं। सबसे पहले मेरे पास यहाँ मौजूद है अलमाज ममीरानी फ्रॉम यूएस। डिजाइनर है, सोशल एक्टिविस्ट है और मेरी बहुत प्यारी सी दोस्त है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं अलमाज? अल्हम्दुलिल्लाह, ऑल गुड, ऑल गुड। थैंक यू सो मच। आप इतने दूर से जब यहाँ आई हैं और आपने हमारी जो इनविटेशन है वो एक्सेप्ट किया, और कैसा लगा आपको आज खेल आप खेल में सबकी आके? मोहब्बत ही मुझे यहाँ खींच लाती है। आई थिंक आई शुड से दैट। बिल्कुल तो ऐसे ही बस जब आते हैं तो आप लोगों का प्यार मिलता है, यहाँ वहाँ जाना आना होता है, तो ये एक बड़ी अच्छी चीज़ होती है मेरे लिए। सही। ये पाकिस्तान में अपने काम के साथ साथ मुझे ये सारी चीज़ें भी मैसर होती हैं। अच्छा, होती कुछ हैं। पाकिस्तानी जो हैं वो पानी कॉन्शियस होते हैं, वहाँ से आके यहाँ पे मिनरल वाटर पीना। तो मैं उनसे अक्सर पूछ लेता हूँ कि आप लोग आए भी मीठे पानी के जरिए मतलब आप तो ऐसी कॉन्शियस नहीं है, सेहत अच्छी रहती है आपकी? जी माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। बाहर अल्हम्दुलिल्लाह, साफ पानी अल्हम्दुलिल्लाह। पीना, यहाँ पे फिर हमारा पानी पीना। नहीं तो यहाँ हम टैप वाटर तो नहीं पीते ना, फिर ज़ाहिर है वो बॉटल्स लेनी ही पड़ती है हमें। जी, टैप जी। वाटर नहीं पी सकते जी, हैं, जी। लेकिन हम वही पी के बड़े हुए हैं। हाँ सही बात है। लेकिन नहीं, देखिए पानी पहले से हम उबला हुआ पीते हैं, उबला हुआ पीते हैं, उबला हुआ जी, जी, पीते जी, हैं, जी। ठीक है ना। अब इतना टाइम नहीं होता बंदा उबला हुआ पानी उसको रेडी करे, उसको और पिए, ज़्यादा जो है वो थोड़ी सी जिसे कहते हैं ना कि हम लोग आसानियां ढूंढते हैं। जी तो हाँ। ये जो बॉटल्स है ये इसने हमारे लिए आसानी पैदा कर दी। दूसरे मेहमान भी जी, तशरीफ दूसरे फरमा। मेहमान भी यहाँ मौजूद है, वो भी बहुत दूर से आए हैं जी, आउट ऑफ सिटी से, हैदराबाद मातली से इनका ताल्लुक है। फराज शाह शाहीन की परवाज से आज हमारी यहाँ परवाज में मौजूद है जी। होस्ट हैं, ब्यूरो चीफ हैं सिंध से, मेट्रो वन न्यूज से इनका लिंक है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम सर। और फैसल भाई आपको भी बहुत बहुत वालेकुम अस्सलाम। खुशामदीद। पहले तो गुजारिश आप तशरीफ फरमा हो जाइए। अच्छा आप बैठे में, सॉरी जी जी जी। कद माशाल्लाह मुझे कदावर आज शख्सियत यही है। लग रहा था कि आप स्टार्ट मुझसे ही लेंगे, लेकिन नहीं। आपने पहले गेस्ट से जो है वो बात बैठ शुरू के कर लग दी। रहा आप खड़े में, इतना कदावर शख्सियत है माशाल्लाह, आपको। कदावर हर लिहाज से, माशाल्लाह, माशाल्लाह। माशाल्लाह। रुतबे से भी Of और course, अपने of कद से भी माशाल्लाह। और इनसे मेरी बड़ी रूहानी वाबस्तगियाँ भी हैं, क्योंकि हमारे जो हज़रत साहब हैं, अच्छा। हमारे बहुत डॉक्टर रफ़ीउद्दीन साहब हैदराबाद में मुकीम हैं, इंतहाई नेक शख्सियत हैं और पुरनूर शख्सियत। अल्लाह ताला उन पर अपना फजल ख़ास करे, हमेशा दुआओं में याद रखते हैं। आमीन। उन्हीं के घर आपसे मेरी पहली मुलाकात जी, हुई। जी, जी, हैदराबाद सहरी में हमने की साथ थी, की थी। निहारी की। जी जी, होटल पे एक साथ सबसे थी। ज़्यादा रोज़ा मुझे वही लगा था। निहारी गर्म होती है ना। हाँ जी, नहीं बिल्कुल माशाल्लाह। ऐसे ही। बहुत अच्छा, मैं एक जुमला कहना चाहूँगा। please। साइमा, आपने इतनी मोहब्बत से तारुफ करवाया कि दोनों गेस्ट आपके दिल के करीब हैं, तो हमेशा दिल के करीब ही रखिएगा। बिल्कुल जी, हमेशा ऐसा ही है। इंशाल्लाह। और क्योंकि आप लोग हैं, आप लोग डिजर्व करते हैं, और हमेशा मोहब्बत से जब बुलाया जाए तो जहाँ भी मैं होती हूँ, जिस प्लेटफॉर्म पे ये लोग ज़रूर आते हैं, और मुझे खुशी इसी बात की। देखिए ये जो फासले होते हैं ना, ये सिर्फ देखने के फासले होते हैं, बहुत से लोग दूर रह के भी पास होते हैं,
ऐसा ऐसा ही है, वाह, बिल्कुल वाह, ऐसा ही ऐसा ही है। है, ऐसा ही ऐसा है। आजकल आप बहुत अच्छा फलसफा बोल रहे हैं। फलसफा बोल रही हूँ भाई, साथ साथ बच्चों का भी तारुफ करवाते चले जो हमारे पास यहाँ प्यारे से छोटे से आज छोटा पैकेट बड़ा धमाका है भाई फैसल। अच्छा हाँ, एक साथ जी नाम ले लेते हैं हम जी। लोग, एक साथ तारुफ करवा देते हैं। हमारे साथ हुरैन यहाँ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम हुरैन, कैसे हैं आप? अपना इंट्रोडक्शन दीजिए प्लीज, माइक पे बताइए जी बेटा। Assalamualaikum everyone. वालेकुम वालेकुम सलाम। I am from Baldia Town Group Colony. I studied in grade 6 in the Graceful Gamma Higher Secondary School. वेरी नाइस। उस्मान इमरान, उस्मान क्विक माइक प्लीज। My name is Usman Imran. I am बेटा जल्दी बता दो, जल्दी बता दो बेटा फटाफट। आपका नाम उस्मान है। उस्मान है, ठीक है। कितने साल के हैं? मैं 12. 12, बस 12। 12 कर लो बस, ठीक है, ठीक है। ठीक है जी। हमारे साथ है फबीहा अहमद। फबीहा, इंट्रोडक्शन प्लीज। My name is Abhi Ahmed. I am from grade 6 and I am 12 years old. 12 years old, very nice। अच्छा जी, एक और बच्ची हमारे साथ यहाँ मौजूद है। बेटा प्लीज अपना इंट्रोडक्शन दीजिएगा। My name is Minahir. I am 12 year old. I study in class 6. My school name is Public School. वेरी नाइस, Very वेरी good. नाइस, वेरी चलो, गुड। thank you. अच्छा जी, हमने जो सिलसिला रखा है हम अपने मेहमानों को भी बताते चलें कि जो मुकाबला है इन बच्चों के दरमियान, थोड़ी सी कोशिश की है फराज अलमाज कि बच्चों में जो एक जहनी आजमाइश का जो प्रोग्राम होता है, जो कभी हम अपने बचपन में देखा करते थे क्विज प्रोग्राम्स इस तरह का, तो कोशिश है आजकल पाकिस्तान में बड़े भी जहनी आजमाइश से गुजर रहे हैं जी। मसलन नहीं मसलन कुछ नहीं, मैं एक जनरल बात कर रहा हूँ। पानी, गैस और क्या। ये भी जहनी आजमाइश ये भी के ज़हनी सारे आज़माइश है। काम है। मैम हाँ। आपसे अगर मैं चाहूँ तो प्लीज, कुछ प्लीज, हाँ। फैशन डिजाइनिंग की बहुत बड़ा मैदान है, जी, एक बहुत बड़ी दुनिया है, ना खत्म होने वाली। ना खत्म होने वाला। और अमेरिका में रहते हुए आप फैशन डिजाइनिंग के शोबे से वाबस्ता और आप कपड़े डिजाइन करती हैं, अमेरिकियों के लिए तो जरूरत नहीं पड़ती होगी ना, क्योंकि उनके तो कम होते हैं काफी। मेरा काम एक्चुअली वेस्टर्न का नहीं है, लेकिन अमेरिकन्स भी हमारी स्टाइल के जो कपड़े होते हैं वो पसंद करते हैं, बहुत ज़्यादा। वो पहनते हैं। हाँ, वो हमारी तरह रोजमर्रा के दिनों में नहीं पहनते। कोई शादी हो गई, कोई फंक्शन हो गया। अच्छा, बहुत से लोग हमारे ऐसे हैं जिनके स्पाउस वेस्टर्न से हैं, अमेरिकन है या व्हाटएवर जो भी हम कह लें, तो फिर वो पहनते हैं, तो हमारी चीजें वहाँ पसंद की जाती हैं। बेशक बहुत पसंद की। पाकिस्तानी खाना खाना खाते हैं, स्पाइसी खाना बहुत पसंद करते हैं। हाँ, वो थोड़ा सा तीखा कम खाते हैं, लेकिन खाते जरूर हैं। बस तीखा भी खाते हैं। समोसा दही भल्ले मैंने सुना है वहाँ पे दही शौक से खाए जाते भल्ले, हैं। समोसा जो है पाए वो निहारी बहुत मैंने गोरों को देखा है, खाते हैं, वो बहुत खाते सब हैं। बैठे हुए होते हैं, बिल्कुल, बहुत बिल्कुल। लाइनें बड़े पसंद लगी। करते हैं। जी बहुत पसंद। अच्छा, ये हमारे देखने में आता है कि ज्यादातर फैशन आने के बाद फैशन आता है। ये एक नया, एक अजीब सा, मैं सवाल सही कर रहा हूँ वैसे, क्योंकि मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है। जी, फैशन जब गुजर जाता है तब हमारे यहाँ एक फैशन आ जाता है। बेल बॉटम चला गया तब जाके फर्शी शलवार आई। नहीं क्या तो मामला है? देखिए ना, बेल बॉटम एक अलग फर्शी शलवार को एक थोड़ा अलग सा चीज है। बताइए। Explain, हाँ, हाँ। please, उसके बारे में थोड़ा सा बताइए। अच्छा, फर्शी शलवार ये भी जहनी आजमाइश है भाई। फर्शी शलवार जिसे हम कहते हैं ना, ऑल ऑफ अ सडन बूम हुई है, ठीक है जी। ना। ये शलवारें हम पहले जमाने में पहना करते जी, थे, जी। उसका स्टाइल थोड़ा नहीं, सा आज भी अलग था। पहनते हैं जी। ऑफ कोर्स पहनते हाँ, हैं, ज़ाहिर है, तो लेकिन पूरी फॉर्म। उस वक्त वो थोड़ा सा स्टाइल डिफरेंट था, जी। नॉर्मल एक पहनी जाती जी, थी। जी। अब ये आई है फर्शी शलवार। अच्छा, शुरू में लोगों को समझ नहीं आ रही थी फारसी शलवार, फारसी शलवार कहते थे फैंसी कुछ। जी, शलवार, जी, जी। हर कोई अपने अपने हिसाब से फैंसी उसे शलवार, जी हाँ। फैंसी जी शलवार हाँ। अपने अपने हिसाब से नाम दे रहा था। बाद में कहीं जाके लोगों की समझ में आया कि ये है फर्शी शलवार। फर्शी मीन्स फ्लोर, जमीन को छूती है, क्यों अभी जो चल रही है ना वो जमीन को छू रही होती है। मतलब सोच आपकी आसमान पर छुए और शलवार फर्श को छुए, ये है, ये इसका देखिए, असल कॉम्बिनेशन है जी। सोच तो वैसे आसमान को ही देखते हुए लेकिन होनी इतनी चाहिए। यानी आज की जो पंच लाइन है वो फर्शी शलवार। वो फर्शी लेकिन आसमान को जरूर छुए, लेकिन मेरी गुजारिश ये है कम से कम पहले आसमान तक रहिए, ताकि आपको रिश्ता कोई आए तो उसको अप्रूव तो कर सके। जी, ये है। जी, ऐसा ही क्या है, कहेंगे इस ऐसा बारे ही में? है। डिस्कशन हमारी नहीं है, कहाँ से कहाँ दिल तो पहुँचती जा चाहता रही है है। कि इनको सुनते ही रहो बैठ के। सुनते नहीं, रहो। नहीं, ऐसे हाँ, नहीं करना। वाकई सही बात खूबसूरत है, बोलते हैं। सही मैं बात बात कर है, रहा और बिल्कुल ये सही खुदा बात की है। देन है फैसल भाई, आपको अल्लाह की बिल्कुल तरफ ऐसे से, ही है। क्योंकि ये अल्फाज लाना जो है ये इल्हाम होते हैं ऊपर से, तो इल्हाम। आपके ऊपर हो रहे होते हैं। शुक्र है ऐसा ही सर, है। वो आपसे कुछ सवाल करनी थी, बताइए ना। जी जी जी, कहें दिल की बात। फैशन कहें दिल की बात, इनका स्लोगन है भाई, कहें दिल की बात। कहें दिल की बात। आप पूछे शाहीन की परवाज से, शाहीन मैं की आपको परवाज़। जवाब दूंगा इंशाल्लाह। अच्छा, फैशन के बारे में क्या सोचते हैं?
دیکھیں فیشن تو یہ ہے کہ جو ہم نے پہن لیا، جو ہم نے اوڑھ لیا، جی جو ہم نے کر لیا، وہی فیشن ہے. میرا تو ماننا ہے کہ آپ خود فیشن کو وجود میں لاتے ہیں. آپ کسی سے دیکھ کے اور کسی کی کاپی کر کے فیشن کریں، اس سے بہتر ہے کہ آپ مجبور کر دیں کسی کو کاپی کرنے پہ. ایسا ہی ہے، تو ایسا ہی ہے. آپ کو یاد ہے کہ عامر خان نے بال گولڈن کیے تھے، بہت ہٹ ہوا تھا. تو میری اس وقت ایج کوئی تھی میرے خیال سے کوئی 12 یا 13 سال. اچھا تو ماتلی میں رہتے ہوئے میں عامر نے خان تھا جب عامر خان تھا جی میری 1980 کی پیدائش ہے. 1980 کی پیدائش ہے. تو عامر خان، میں آپ کو یہ آنر بتا رہا ہوں، عامر خان نے گولڈن بال بعد میں کیے. میں ماتلی میں رہنے والا، میں نے اپنے نائی سے کہا یار یہ بلیچ میرے بالوں پہ کر دو. کہنے ہیں لوگ ہنسیں گے. میں نے کہا ہنسنے دو، جو میں نے کر لیا وہ فیشن ہے. اور آپ یقین جانیں کہ کافی لوگ کہنے لگے فراز بھائی یہ آپ کے بالوں کا حال کیا ہوا ہوا. اس وقت تو خیر فراز بھائی کا فراز تو بچہ ہی تھا. تو میں نے کہا جو میں نے کیا یہ فیشن ہے. تو یہ کانفیڈنس بچپن سے آتا ہے آپ کے اندر. تو فیشن آپ خود کرتے ہیں، آپ خود وجود میں لاتے ہیں. یہی بالکل صحیح. میں اسی سے ایک چیز میں آپ کو ذہنشین کرواؤں. بہت عرصے پہلے چلی تھی، اب پتہ نہیں وہ چل رہی کہ دھوتی شلوار جی جی خواتین میں ٹخنوں تک جو تھی، وہ پہننے کے باوجود بھی خواتین شکایت کرتی ہیں کہ ہماری عقل کو ہوا نہیں لگ رہی. بس بہت سی چیزیں ہیں. تو پوچھنا چاہ رہا، آپ نے کبھی وہ کیا دھوتی شلوار کے ساتھ ڈریس؟ جی بالکل بنائے، بہت بنائے. دیکھیں دھوتی شلوار وہ چیز نہیں ہے جسے ہم اپنے روزمرہ ڈریسنگ میں یوز کر سکیں. یہ ہاں وہ جانے آنا، ہاں مطلب بہت ہی ریئرلی شادی ہو گئی، کوئی ایسا ایونٹ ہو گیا تو اس وقت ہم اس کو پہنتے ہیں. دھوتی شلوار ہمارے یہاں ایوری ڈے پہنے جانے والی چیز نہیں ہے، لیکن وہ اب بھی اسٹائل میں ہے. اور ان کی بات کو تھوڑا سا میں آگے لے کے چلوں گی کہ فراز صاحب آپ کی بات تو یہ ہے کہ فیشن جو ہے وہ چیز ہے، اس سے کبھی بھی آنکھیں بند کر کے فالو نہیں کرنا چاہیے. بالکل صحیح. کوئی بھی ایک چیز فیشن میں آ گئی آپ اس سے دیکھیں ضرور، انسپریشن حاصل کریں، کیا کلر ہے، کیا اسٹائل ہے، کیا ڈیزائن چل رہا ہے، لیکن اس میں سے پک صرف آپ نے وہ کرنا ہے جو آپ کے لیے سوٹیبل ہے. جو آپ کو سوٹ کرے. ہر چیز ہر ایک کے لیے سوٹیبل نہیں ہوتی ہے، اس لیے فیشن کو کبھی بھی بلائنڈلی فالو نہیں بالکل آپ کی بات کو آگے بڑھاؤں گی. ایسے ہی ہے قطع ارشاد معاف یہیں سے شروع کیجیے گا. کھاؤ وہ جو من بھائے، پہنو وہ جو جگ بھائے. جی بالکل بالکل ایسے ہی ہے. اور ہمارے ساتھ ساتھ برانڈز یہاں ہماری موجود ہیں. ہمارے ساتھ یہاں پر لیو مارٹ ہیں اور فارمیسی ان کی طرف سے گفٹ ہیمپرز ہیں ہمارے گیسٹ کے لیے، ہمارے کینڈیڈیٹس کے لیے. اور ساتھ ساتھ آج جو ہے کہتے ہیں کہ بریانی جو ہے بڑی ایک اچھی خوشبودار اور ایسا سلسلہ ہوتا ہے کہ دعوت اس کے بغیر نامکمل ہے. تو مغلیہ رائس کی طرف سے آج رائس بھی ہیں جو کہ ہمارے مہمانوں کو جائیں گے اور ہمارے بچوں کے لیے یہاں موجود ہیں. اور ساتھ ساتھ جو ہے زری بائے فاطمہ جن کے ڈریسز یہاں پر موجود ہوتے ہیں اور وہ خود بھی انشاءاللہ بہت جلد یہاں پر موجود ہوں گی، بہترین ڈیزائنر. ساتھ ساتھ جو ہے وہ کھیل کی طرف سے ایس ایس پروڈکشن کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گفٹ ہیمپرز ہیں. اور ویل کٹ کا جو آج آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر ویل کارڈ پریمیم اسکن کیئر اینڈ بیوٹی سولوشن اسپیشل آفر ہے جی ان کی. اور ان کے گفٹ ہیمپرز یہاں ہمارے مہمانوں کے لیے، ہمارے بچوں کے لیے، سب کے لیے یہاں موجود ہیں. اور ساتھ ساتھ ہمارے میڈیا پارٹنر ہیں رہنما نیوز ڈیجیٹل میڈیا اور FM 88.6. جی فیصل، کیونکہ یہ بتانا بہت ضروری ہے. بہت ضروری ہے، آف کورس، بلکہ بہت ہی ضروری ہے. بہت ہی ضروری ہے، بہت سے بھی زیادہ ضروری ہے، بہت سے بھی زیادہ ضروری ہوتا ہے. کیونکہ دیکھیں ہمارے رونق جو ہے مہمانوں سے ہے، سب سے ہے، لیکن ساتھ ساتھ جب گفٹنگ ہو تو اور زیادہ اچھا لگتا ہے. اور جو بچے یہاں ون کریں گے ان کے لیے ایک میڈل ہے ایس ایس پروڈکشن کی طرف سے جو آپ لوگوں کے ساتھ جائے گا. تو کوشش پوری ہونی چاہیے، کانسنٹریٹ کر کے. ہم بریک کے بعد جب آئیں گے تو آپ لوگ تیار ہو جائیے گا، ٹھیک ہے جی. مہمان بھی آپ کو موٹیویٹ کریں گے اور بوسٹ اپ کریں گے، اور ساتھ ساتھ فیصل اور میں تو آپ کے ساتھ ہی ہیں، ٹھیک ہے جی. ہم ملتے ہیں آپ سے تھوڑی سی بریک کے بعد، اور رہیے گا ہمارے ساتھ کھیل میں. ملتے ہیں آپ سے بریک کے بعد. ویلکم بیک جی. آ گئے ہیں ہم کھیل میں کھیلتے ہوئے اپنے مہمانوں کے ساتھ. اور فیصل کیا کہیں گے جی؟ آپ نے بڑا سوالیہ نشان سا اٹھا دیا. آ گئے ہیں ہم کھیل میں. ایسے نہیں ہوتا. والدین نے بڑی آپ کی تربیت میں بہت محنت کی ہے. ایسے نہیں کھیل میں سر. نہیں مذاق، یہ تو سچ ہے. فراز بھائی جو ہربل آج کل، بلکہ یوں کہیے کہ آج کل ہربل ہی کامیاب ہے. اور میں نے میرے ایک دوست ہیں جو کہ ایک بہت نیند کی دوا کھاتے تھے وہ، اور وہ پھر امریکہ میں تھا ابھی 2022-23 میں. تو وہ مجھ سے کہنے لگے یار وہاں سے ایک چیز لے آؤ. انہوں نے نام لیا خاص دوا کا. میں نے کہا یہ کیا ہے؟ کہنے لگا یار تم لے آؤ نا بس. وہ یہ سونے کی دوا. میں کہا پاگل ہوگا، میں ٹریول نہیں کر سکتا، یہ مطلب وہ ڈرگ کہلاتی ہے، نہیں کر سکتے آپ. نہیں تم لے کے آؤ. وہ ہربل ہے.
اور وہ میں نے جا کے دیکھا تو وہ میڈیکل اسٹور پہ کیا وہ تو OTC ڈرگ کہلاتی ہیں بیسکلی. OTC ڈرگ ہربل ہے, وہ ہربل ہے, جی. امریکن ہربل دوا ہے, اور یہاں وہ 6-7 ہزار کی ہے. وہاں میں نے شاید میرے خیال $40 میں لی, $25-30. وہ میں ان کے لیے لے آیا بھر. تو وہ کہنے لگے میری نیند کی دوا چھڑوا دی اس ہربل نے. ہربل میں آج بھی بڑا اثر ہے. اور تو یہ ہربل کا جو زمانہ ہے سر وہ کبھی گزرتا ہے یا؟ دیکھیں بیسکلی ہربل کیا ہے, نیوٹراسیوٹیکل پروڈکٹس ہوتی ہیں جن کو آپ نیچرل کہتے ہیں. پہلے زمانے میں ہمارے پاس ایلوپیتھک اور اس طرح کی میڈیسن نہیں ہوا کرتی تھی جو آج استعمال ہوتی ہیں. پہلے زمانے میں تو لوگ گوار پاٹا جس کو ہم ایلو ویرا کہتے ہیں, جی گھٹنے میں درد ہے تو ایلو ویرا لگا لیا, گوار پاٹا لگا لیا. کوئی چوٹ لگ گئی تو دودھ میں ہلدی ڈال کے پی لی. اب یہ ٹرمرک ہلدی جو ہے یہ بہت ساری نیچرل میڈیسن میں استعمال ہو رہی ہے, اینٹی سیپٹک لائک. جی اور بہت زبردست یہ انفیکشن کو دور کرتی ہے. تو ایسی بہت ساری جو ہربل میڈیسن ہے وہ اس وقت مارکیٹ اس پہ بہت زیادہ نیوٹراسیوٹیکل کمپنیز کام کر رہی ہیں, اور جس میں ہماری اب تو ماشاءاللہ بہت زیادہ اتنی لوگوں کو ڈاکٹرز کو اویئرنیس ہو گئی. پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ ڈاکٹرز کو پتہ نہیں ہوتا تھا کہ نیوٹراسیوٹیکل پروڈکٹس ہمیں لکھنی ہے نہیں لکھنی, کیونکہ ان کا بلیو فارماسیوٹیکل کمپنیز پہ ہی زیادہ ہوتا تھا. تو اب فارماسیوٹیکل کمپنیز کے ساتھ ساتھ نیوٹراسیوٹیکل کمپنی بھی مارکیٹ کے اندر بہت زیادہ کام کر رہی ہیں, کیونکہ نیوٹراسیوٹیکل پروڈکٹس جو ہوتی ہیں اس میں سائیڈ ایفیکٹ جو ہے وہ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہوتے ہیں. نہیں ہوتا. میرا ماننا یہ ہے کہ جس پروڈکٹ کے افیکٹ ہوتے ہیں نا فیصل بھائی, اس کے سائیڈ ایفیکٹ ضرور ہوتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. تو جو ہمیں دوسری میڈیسن جو کہ ہم ایلوپیتھک استعمال کر رہے ہیں ان کے اگر سائیڈ ایفیکٹ زیادہ ہیں تو نیچرل پروڈکٹس کے بہت کم ہوتے ہیں, مائنر ہوتے ہیں, لیکن ہوتے تو ہر چیز کے. نیوٹراسیوٹیکل ہم جو اس وقت مارکیٹ کے اندر آ رہی ہیں اس میں جیسے وائٹامنس ہیں, بہت زیادہ منرلس والی پروڈکٹس آ رہی ہیں. وائٹامن ای جو کہ آپ کی باڈی کو کمپلیٹ بیوٹیفیکیشن فرام ہیڈ ٹو ٹو, سر سے لے کے پاؤں تک کی خوبصورتی کے لیے وائٹامن ای ایک پروڈکٹ ایک کمپنی کی آتی ہے. میں نام لوں گا تو برانڈ بن جائے گا, نام نہیں لوں گا میں اس پروڈکٹ کا. اگر آپ کہیں تو میں نام لوں گا. ایک پروڈکٹ کی ایک کمپنی کی آتی ہے ایکوا ریڈ وائٹامن ای 400. تو وہ بہت اچھی پروڈکٹ ہے خاص طور پہ خواتین کے لیے, کیونکہ اگر خواتین ان کو استعمال کرتی ہیں تو ہیئرس لانگ ہوتے ہیں, اسکن ہیلدی ہوتی ہے, ہیئر فال ختم ہو جاتا ہے. جی ہیئر فال ختم ہو جاتا ہے سر سے لے کے پاؤں تک کی خوبصورتی کے لیے. ایون کہ خواتین بھی اور مرد بھی ایکوا ریڈ استعمال کر سکتے ہیں. آؤٹ کلاس پروڈکٹ ہے. جو دیکھ رہے ہیں وہ بھی ایک اور کوالٹی میں آپ کو بتاؤں وائٹامن ای کی, کسی بھی کمپنی کا ہو, آپ کا جو فیٹی لیور ہوتا ہے اس پہ بھی وہ کام کرتا ہے اور لیور کو بھی صحیح کرتا ہے. ویسے فراز بھائی ایک بات بتاؤں, بہت خوشی ہو رہی ہے یہ بات دیکھ کے کہ ایک ہربلسٹ کو میں نے جب دیکھا, اکثر ہربلسٹ جو ہوتے ہیں وہ ذرا ترش مزاج ہوتے ہیں, ان کی کڑواہٹ دواؤں کی مزاج میں آ جاتی ہے. آپ بہت مٹھاس بہت زیادہ آپ ہربل دواؤں کا ذکر ہومیوپیتھک طریقے سے کر رہے ہیں. سر میں آپ کو بتاؤں فیصل بھائی, اگر آپ میری جگہ اس وقت بیٹھے ہوتے تو آپ بغیر وارن انجیکشن کے نہیں بیٹھ سکتے, کیونکہ مجھے کڈنی میں اتنا سیویئر اس وقت بھی پین ہے. اچھا. اور میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ میں نیچرل ہی چیزوں سے جو ہے وہ اپنی ٹریٹمنٹ کروں. اور جیسے ہلدی ہے وہ بہت اچھا آپ کی کڈنی میں انفیکشن کو دور کرتی ہے, یا آپ کا باکھرا ہے جسے آپ گوکھرو کہتے ہیں. تو میری جب بھی میں شو کرنے بھی اوپر آتا ہوں یہ چینل 5 پر, تو میں وہ گوکھرو جو ہے نیم گرم پانی میں ملا کے ایک گلاس میں چمچ میں ڈال کے پی کے آتا ہوں کہ پین میرا ریلیو ہو جائے. دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ فراز بھائی کو بہت صحت دے. چلیے ہم اپنے بچوں کی طرف آتے ہیں اور ساتھ سوالات کا سلسلہ ہم شروع کرتے ہیں. فراز اور الماس آپ لوگ بھی ذرا موٹیویٹ کر سکتے ہیں. بالکل. اچھا جی, پہلی ہماری کنٹسٹنٹ ہے یہاں پر حورین. حورین آپ سے بیٹا سوال ہے, قرآن پاک کا نزول کب ہوا؟ 25 سال پہلے, 30 سال یا 23 سال؟ 23 سال. 23 years. Very good. بھائی کلاپنگ ہونی چاہیے, جتنے لوگ موجود ہیں ان کے لیے کلاپنگ. بچوں کی تیاریوں پہ فوکس کیجئے گا, انہوں نے جس طرح سے 2300 سال. جی. اور دوسرے جو ہیں بچے یہاں موجود, عثمان جی, پہلا اسلامی مارکہ کون سا تھا؟ کون سا تھا؟ کوئی آپشن دیں نا آپ. ہاں جی بالکل, میں وہی بتانے جا رہی ہوں. مائک میں بولیے گا بیٹا, مائک اپنی طرف کیجئے. غزوہ بدر کون سی ہجری میں ہوا؟ غزوہ بدر کون سی ہجری میں؟ 2 ہجری, 5 ہجری یا 8 ہجری؟ 2 ہجری. 2 ہجری میں ہوا جی. اچھا ہاں, وہ 2300 سال. بالکل وہ آپ کو میں کریکٹ کر دوں. کتنی ساری تالیاں منگائی ہیں. ہاں بالکل ایسے ہی. اچھا جی, تیسری ہماری کنٹسٹنٹ ہے مناہل. مناہل فوکس کیجئے گا بیٹا اپنے مائک کے اوپر. اس میں آپ مجھے بتائیے گا کہ
یہ کون سا مارکہ ہے جو یوم الفرقان کہلاتا ہے؟ غزوہ احد، غزوہ خیبر، غزوہ بدر؟ غزوہ احد، غزوہ خیبر یا غزوہ غزوہ بدر. بدر؟ غزوہ بدر. غزوہ بدر، بالکل صحیح، بالکل صحیح. اچھا جی، اب ہماری چوتھی کنٹسٹنٹ ہے فبیہا. فبیہا بتائیے گا بھارت کا وزیر اعظم کون تھا؟ مہاتما گاندھی، اندرا گاندھی، جواہر لال نہرو؟ جواہر لال نہرو. جواہر لال نہرو، بالکل صحیح جواب. تیاری ہے پہلے راؤنڈ میں بچوں نے جو ہے وہ بڑی چاروں نے صحیح زبردست، جواب دیا. یس زبردست تیاری ماشاءاللہ. ماشاءاللہ ایج دیکھیں بچوں کی، یہ سب جو ہے 12 ایئرز 10 ایئرز بچے ہیں یہاں موجود، لیکن ان کی تیاری ننھے فرشتے ہیں ماشاءاللہ. ننھے فرشتے. اور ان بچوں کو بلانے کا مقصد ہی فراز، میں آپ کو یہ بتاؤں، بلکہ الماس آپ بھی دیکھ رہی ہیں ماشاءاللہ کہ آج کل ویکیشنز ہوئی ہیں، سمر ویکیشنز ہیں، لیکن بچوں کو جب فوکس ہوتا ہے نا، خاص طور پہ پیرنٹس کا بھی اس میں بڑا رول ہے کہ جس طرح سے وہ لوگ رجسٹریشن کروا رہے ہیں اور جس طرح یہ لوگ آ رہے ہیں، اور محنت بچوں کے ساتھ ساتھ پیرنٹس کی بھی ہے کہ ان کو فوکس کروانا. ورنہ نانی دادیوں کے گھر اس دفعہ سمر ویکیشن جب ہوتی ہے، ہمیں یاد ہے کہ گھروں میں جا کے بیٹھ کے بس صرف بچے انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ بچے بہت ایکٹیو آرام سے رجسٹر کر پاتے ہیں آپ لوگ ہمارے ساتھ. بچے بچوں کے رجسٹریشن میں بہت رشوت مانگتے ہیں، ورنہ رشوت مانگتے ہیں. لیکن ہمارے نمبر چل رہے ہیں جی 0311207460 پر آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور رجسٹر کروا سکتے ہیں. کچھ کہنا چاہیں گے آپ دونوں، پھر ہم سیکنڈ راؤنڈ پر آئیں گے. جی میں ایک بات عرض کر رہا سر، کچھ میم آپ سے شروع کرتے ہیں، ایک چھوٹی سی بات. جی جی. زندگی کا شروعات جو آپ کی جو خاتون بحیثیت خاتون خانہ، کیا گھر میں بھی آپ ڈیزائننگ گھر کی جو سجاوٹ اور آپ بھی حصہ لیتی ہیں یا صاحب بھی کچھ آپ کی مدد کرتے ہیں؟ صاحب نے سب کچھ مجھ پہ چھوڑا ہوا ہے فرام دا ویری بگننگ. اینڈ فیشن ڈیزائننگ ہو یا انٹیریئر ڈیزائننگ ہو، یا اگر آپ کچن میں بھی اگر آپ ہیں تو وہ ایک چیز آپ کے اندر ہوتی ہے کریٹیوٹی. جی ٹھیک ہے نا، کریٹیوٹی وہ بس ایک وہ کیڑا ہے جسے ہم کہتے ہیں نا کیڑا. جی جی کریٹیوٹی از اے کیڑا. اگر یہ آپ میں ہے، آپ کسی بھی چیز میں کریشن کر سکتے ہیں، چاہے وہ کپڑوں کی بات آ جائے، چاہے وہ گھر کی سجاوٹ آ جائے، چاہے آپ نے کھانا بنایا بالکل سمپل سی ویجیٹیبل بنائی ہے، لیکن اگر آپ نے اس کا پریزنٹیشن ایسا کیا ہے کہ وہ سبزی بھی جو ہے وہ پائے نہاری کا مقابلہ کر سکتی ہے. ٹھیک ہے نا، صاحب کچن کی پریزنٹیشن دیکھتے ہیں، صاحب دیکھ دیکھ کے خوش ہوتے ہیں، اور کبھی کبھار ناراض بھی ہو جاتے ہیں. کریڈٹ کارڈ یوز ہو رہا ہوتا ہے تو کبھی کبھار تھوڑا سا بیلنس آؤٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے. کچھ بنا کے کھلا کے خوش نہیں کرتے کبھی؟ چائے بنانے آتی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں آتا صاحب جی کو. باقی کچھ میں ہی بنا رہی ہوتی ہوں، کھاتے ہیں مزے سے. چلیے خوش رہیے. اگر آپ کا کیا پوزیشن ہے گھر میں؟ جی اس حوالے سے کھانا سر یہی شادی شدہ بات ہو رہی اصل میں دیکھیں یہ آپ نے اتنی بیزاری سے کیوں کہا؟ شادی شدہ بات ہو رہی ہے. جی سر. جب بیگم ایک ہوتی ہے تو میاں کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. الحمدللہ میری بیگم ہے وہ ماشاءاللہ بہترین قسم ایک سے کے. اچھا ایک سے زیادہ ہو تو پھر کیا ہوتا ہے؟ ایک دو ہو جاتی ہے تو مرد بہت مشکل میں آ جاتا ہے. یہ مجھ سے بہتر آپ سمجھتے ہیں فیصل بھائی. اللہ معاف کرے مجھے کیوں بیچ میں جی تو بیگم ایک ہوتی ہے تو مزے کے کھانے وہ بنا کے کھلاتی ہے. لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ ان کا ہاتھ بٹاؤں اور بوٹیاں وغیرہ جو ہے وہ ذرا اچھی بنا لیتا ہوں. ہاتھ بٹا لیتے ہیں، ہاتھ بٹاتے ہیں کچن میں بوٹی اچھی بناتے ہیں. اچھا ہمارے میاں کا یہ کہنا ہوتا ہے بھابھی اچھی بوٹی بناتی جی بالکل بنا لیتی ہیں. بھابھی بھی بنا لیتی ہیں، میں بھی بنا لیتا ہوں. بن جاتا ہوگا. اگر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک ہے اور نیک ہے تو مرد کا بہت خیال رکھتی ہے خاتون. ایک سے زائد شادیاں اگر ہو جاتی ہیں تو مرد مشکل میں ہوتا ہے، خواتین نہیں ہوتی. اچھا یہ شاید زندگی کے تجربات ہوں. فیصل بھائی آپ کی کیا رائے اس بارے میں؟ میری کوئی رائے نہیں سر. میں اس میں دو خواتین مل کے بڑا انجوائے کرتی ہیں. بہت ایک مرد کو بہت انجوائے کرتا ہے. دو مرد مل کے ہمیشہ ایک کو پکڑ لیتے ہیں. یہ دیکھیں نا. اچھا آپ دو کی بات کر رہے ہیں تو پھر اگر چار ہوگی تو پھر کیا ہوگا؟ پھر تو میرا خیال مجھے مت دیکھیں، آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، ہر بار مجھے دیکھ رہے ہیں آپ مجھے، آپ کیمرے کو دیکھ کے بات کریں. فوکس کرتے ہیں بچوں کے اوپر اور آ جاتے ہیں جی حورین کی سائٹ پر. حورین آپ سے سوال ہے بیٹا، سیکنڈ راؤنڈ ہے. بنگلہ دیش پاکستان سے کب علیحدہ ہوا؟ 16 دسمبر 1971. ویری نائس. انہوں نے تو آپشن بھی نہیں دینے دیا بھائی، کیا بات ہے. یہ پلس پوائنٹ ہے، جو آپشن نہیں لے کے بتائیں گے ان کا پلس پوائنٹ ہے. جی حورین کا پلس پوائنٹ ہو گیا ہے. اچھا جی آتے ہیں ہم آپ کی طرف بیٹا. بر صغیر کی تقسیم کب ہوئی؟ 16 اگست، 15 اگست، 14 اگست؟
15 अगस्त और 14 अगस्त। बेटा एक एक जवाब, बताना है एक बेटा। जवाब। ये दो तो हम शादियों वाली बातें कर रहे थे, समाज में नहीं आ गए। 14 अगस्त। 14 अगस्त बिल्कुल सही जवाब, सही 14 बात है। अगस्त। तालियां हो जाए जरा, बच्चों की हौसला अफजाई कीजिए। अच्छा जी बेटा, आपसे सवाल है, कौन सा परिंदा उड़ नहीं सकता? कबूतर, ऑस्ट्रिच। Ostrich, बिल्कुल सही, वाह। वेरी गुड। मनाहिल ने भी विदाउट ऑप्शन बता दिया है, 2 नॉमिनेशंस हो गई हैं विदाउट ऑप्शन। अच्छा बेटा, आपकी तरफ आते हैं फबीहा। साउथ एशिया का सबसे बड़ा मुल्क कौन सा है? भारत। भारत। वाह जी, तीनों बच्चियां। Third one, तीसरा है। थर्ड वन विदाउट Third एनी one. ऑप्शंस। तो ये प्लस पॉइंट है, हमारी जो बच्चियां हैं माशाल्लाह बड़ी वाह जी एनर्जेटिक। अच्छा क्या कहेंगे, आजकल जो मैं खुद भी देखती हूँ, मुझे थोड़े से कंफ्यूज लगे बेटा, आप क्यों घबरा रहे हो 3 बच्चियों के साथ खड़े होकर? ऐसा है, आप सब तो को में पढ़ते हैं, अब तो एक कॉन्फिडेंस होना चाहिए। नहीं, अभी उसको को का पता नहीं है, अच्छा बड़ा होगा पता चलेगा अभी। नहीं, वो बहुत सीधा बच्चा सीधा है। सा हाँ, बच्चा है बहुत ना, हाँ, लेकिन नहीं इतना भी सीधा नहीं होना चाहिए। देखो बच्चियां भी तो है ना, सिमिलर एज है ना, तो थोड़ा सा तो होना। क्या कहेंगे जी इस राउंड के बारे में, आप दोनों बताइए। जी माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त नन्हे फरिश्ते बहुत एक्टिव हैं, और माशाल्लाह बेटा आप भी बच्चियों की तरह एक्टिव हो जाओ, जैसे हमारे इस माशरे में बच्चियां एक्टिव हैं, आप भी एक्टिव हो, और बहुत ज़बरदस्त किस्म के आपने जवाबात दिए खेल खेल में। खेल में बड़े अच्छे, हाँ प्रिपेयर्ड है, दे आर प्रिपेयर्ड, दे आर प्रिपेयर्ड। असल चीज प्रिपरेशन ही है अलमास, क्योंकि देखिए हमारी अपनी भी, अगर हम किसी एग्जाम्स में जा रहे हैं कुछ है, तो हमें भी बाकायदा एक तैयारी करवाई जाती है कि भाई इस सब्जेक्ट्स में से ये सब चीजें। तो ये एक प्रैक्टिकली जब आप किसी भी फोरम पे हो या कहीं स्टेज पर हो, तो आपकी जो तैयारी है वो सब चीजें आपके अल्फाजों में नजर आनी चाहिए। क्योंकि देखिए फर्स्ट सेकंड थर्ड ठीक है, हम कैटेगरीज हम सारी चीजें डिसाइड कर लेते हैं, लेकिन डिपेंड करता है कि क्वालिटी इनहैंस क्या हो रही है। बच्चों के अंदर सब सिमिलर हैं, लेकिन जो सबसे तेज बता देना स्पीडली और फिर विदाउट एनी ऑप्शन, तो ये तो मैं समझ नहीं सकता। क्या कहेंगे आप इस बारे में? ये इंटेलिजेंस इनकी, और बहुत इंटेलिजेंट बच्चे, माशाल्लाह, जीनियस बच्चे हैं, इनकी आंखें बता रही माशाल्लाह। बहुत अच्छा, मैं बल्कि चारों बच्चे माशाल्लाह मौजूद है, लेकिन हुरैन के लिए एक बात कहूंगी, ये वो बच्ची है, मैं चाहूंगी कि लास्ट में थोड़ा सा मुझे अगर टाइम मिल जाता है, मेरी टीम भी अगर देख रही है सुन रही है, कि मैं एक चाहूंगी कि आज के लिए ये जो भी इनकी तैयारी है, एक छोटा सा पैराग्राफ दूंगी कि उस पर एक डिबेट हो जाए। तो ये मैं चाहूंगी, क्योंकि ये वो बच्ची है जो रमजान में माशाल्लाह से इसने बड़ा एक यहाँ पर विनिंग प्राइज भी लिए। अच्छा माशाल्लाह, वाह माशाल्लाह। हाँ, कौन सी वाली बच्ची है? हाथ उठाओ। हुरैन, हाँ, ये प्लस पॉइंट है माशाल्लाह से, क्योंकि इसके डिबेट का कोई टॉपिक दे रही है? एक टॉपिक दे देते हैं हम, समझे, जो आपको एक तैयारी भी हो बेटा, जो आप बताना चाहो अपने स्क्रीन के ऊपर, किस उस पर बात करना चाहोगे? बच्चों के गैर जिम्मेदाराना रवैये का जिम्मेदार। बच्चों के ओह वाह, स्टार्ट हो जाए जी, क्लैपिंग के साथ, प्लीज क्लैपिंग कीजिएगा। हाँ, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। जनाब सदर, मोहतरम सामाईन कराम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। आज मेरी तकरीर का उन्वान है, बच्चों के गैर जिम्मेदाराना रवैये का जिम्मेदार कौन? जनाब सदर, ये वो सवाल है जिसकी जवाब के तलाश के लिए माशरे का हर फर्द एक दूसरे को मौद्दे इल्जाम ठहराता रहा है और ठहराता रहेगा। मोहतरम अली वकार, वालिदैन और घर जो बच्चों की तरबियत की पहली सीढ़ी है, इसका जिम्मेदार असातिज़ा को ठहराते हैं, असातिज़ा वालिदैन को, और फिर दोनों मिलकर मुआशरे को। जनाब सदर, हकीकत यह है कि इसका जिम्मेदार हर रिश्ता, हर ताल्लुक है। आज के वालिदैन बच्चों पर बेतहाशा पैसा खर्च करके आला तालीमी इदारों में बेचकर बेनियाज हो जाते हैं। असातिज़ा अपने फर्ज की अदायगी को तराजू में तो, और माशरा और दोस्तों अहबाब का तो पूछिए ही मत, जो सरासर बेराह रवी का शिकार है। जिस समाज के बच्चे हुर्फे तरबियत से नवाकिफ हों, जिस समाज की माएं मोबाइल पे बच्चे बहलाती हों, जो पालनों में बच्चों को धुनों पे सुलाती हों, जब असातिज़ा अपने फर्ज से बेगाना हो जाए, जब बच्चे नाफरमानियों की हर हद से शनासा हो जाए, उस समाज की तबाही लोगों का मुकद्दर बन जाती है। वाह, क्या बात है, क्या बात है। मैं कुछ चीज बताऊं, हमारा ये शिकवा है कि आज तो कोई सलाहुद्दीन अय्यूबी, अबू उबैदा बिन जरा और उमर फारूक पैदा हो और गज़ा के मासूम मुसलमानों का दिफा कराए, कोई मोहम्मद बिन कासिम, तारिक बिन जियाद और मूसा बिन नुसैर आए, तो जनाब सदर ऐसे दियालों के लिए तो माँ भी फिर वैसी ही दरकार है ना, जो बगैर वजू के बच्चों को गोदों में उठाती नहीं थी, जिनकी लोरियां आयते कुरानी थी। आयते कुरानी के साए तले जो बच्चे पाले जाते हैं, आयते कुरानी के साए तले जो बच्चे पाले जाते हैं, वो तारीख़ इस्लाम में इमाम आज़म के नाम से जाने जाते हैं। जनाब सर, आखिर में सिर्फ इतना कहूंगी कि बच्चों को जिम्मेदार बनाने के लिए इस मुआशरे के हर फर्द को जिम्मेदार बनना पड़ेगा, अपना किरदार अदा करना पड़ेगा।
कलमाए हक का बेखौफ इजहार बनेंगे। जमाना रश्क करेगा तरबियत पे हमारी, हम बच्चे मिसाली तहजीब के शाकार बनेंगे। होगी जब तरबियत साया कुरान में हमारी, हम पाकिस्तान के मुस्तकबिल फिर जिम्मेदार बनेंगे। क्या बात है जी, क्या बात है। कॉन्फिडेंस, शी हैज लेवल, एक लेवल है कॉन्फिडेंस का, एक लेवल है। बिल्कुल। बेस्ट जो क्वालिटी आप बेटा इस पे थोड़ा सा तलफ़ुज़ पे थोड़ा मेहनत कर लीजिए, वो बहुत अच्छा। आपने जो स्ट्रेस दिया, जो पॉज लिया, जो आपका अप्स एंड डाउन आपके लहजे के, जिसे हम उर्दू में ज़ेर बम कहते हैं, अप्स एंड डाउन लहजे में कहाँ पे नीचे होना है, कहाँ लाउड होना है, कमाल, एक जबरदस्त, फुल क्लैपिंग, जबरदस्त, यस। कमाल कर दिया बेटा आपके लिए। तो वो जो आपने जीते कि वो बात अलग है, लेकिन फ्रॉम माय साइड एसएस प्रोडक्शन की तरफ से स्पेशल प्राइज आपके लिए, माशाल्लाह, स्पेशल प्राइज, माशाल्लाह। क्योंकि देखिए ये बच्चों की जो क्वालिटी, हालांकि मैंने कोई तैयारी नहीं इनको कहा कि करके आइएगा, सिर्फ मुझे ये था कि ये बस आ जाएंगी तो मुझे पता है मैं जो टास्क दूंगी ये कर देंगी। माशाल्लाह, ये जो कॉन्फिडेंस होता है ना बेटा, ये नजर आ जाता है। और मैं सबसे कहूंगी जो मुझे इस स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये प्रोग्राम सिर्फ ये खेल खेल में आप जो देखते हैं, ये बच्चों की वो सलाहियतें जो हम उजागर करेंगे आपके सामने डे बाय डे, जिस तरीके से ये शोज आप देख रहे हैं, और साथ साथ जिस तरह लोग जुड़ते चले जा रहे हैं। हर बच्चा, पाकिस्तानी बच्चा क्वालिटी रखता है, ये पेरेंट्स के ऊपर डिपेंड करता है कि उनको किस तरीके से तैयारी करवाते हैं। दोबारा हम कंटिन्यू करेंगे इसी बात पे, रहिएगा हमारे साथ। खेल खेल के मिलते हैं आपसे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। खेल खेल में एक बार फिर आपके साथ हम शामिल हैं, और हमारा इस जो फोरम में यहाँ मौजूद हैं लोग इस प्रोग्राम के अंदर, वो भी माशाल्लाह से जिस तरह उनके मुस्कुराते हुए चेहरे नजर आ रहे हैं, बच्चे देखे कितने एनर्जेटिक हैं। हाँ? माशाल्लाह माशाल्लाह, Very बहुत much। ज़बरदस्त। क्या कहेंगे हुरैन के लिए? देखें, हुरैन के लिए अभी आपने एक बात कही कि माशाल्लाह ये बच्ची आपको नज़र आई, हाँ। और उसके बाद आपने कहा ये सब कुछ कर लेगी। तो मैं तो बेटा आपके लिए यही दुआ करता हूँ कि आप नज़र आने के साथ अल्लाह पाक आपको नज़र बस से बचाए। नजरें आमीन, बचाए, आमीन, इंशाल्लाह, आमीन, इंशाल्लाह। अल्लाह आमीन सुम्मा आमीन। आमीन। अच्छा, थर्ड राउंड की तरफ फैसल हम चल रहे हैं जी। ठीक है, जो कि आखिरी राउंड है। बच्चे तैयार हैं आप लोग चारों? हाँ, चलें जी। पहला सवाल फबीहा से आते हैं हम। जी फबीहा, आपसे हम पूछते हैं कि अमेरिका की आज़ादी कब हुई? 4 जुलाई 1776 को। 17 76 दोबारा 4 जुलाई तो सही है। 17 1867 1861 1761 1961 1761 1761। वेरी गुड, वेरी गुड। दुनिया की सबसे बड़ी नौ आबादी ताकत कौन सी है? अमेरिका, फ्रांस या बरतानिया? बरतानिया। बरतानिया। वेरी गुड, वेरी गुड। अच्छा जी बेटा, आपसे सवाल है, इस्लाम का पहला खलीफा कौन था? हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु। जी बेटा, आपसे आखिरी सवाल है हुरैन, इस्लामी तारीख में पहला बाकायदा दारुल हुकूमत कौन सा मदीना शहर? मुनव्वरा। मदीना मुनव्वरा। भाई आज तो बच्चों ने अभी तक कमाल मेरे कर दिया। जितने प्रोग्राम्स हुए फैसल, माशाल्लाह, आज हालांकि आज वही वाली बात कहूँगी, छोटा पैकेट बड़ा धमाका वाला हुआ है साहब। आज के बच्चों की जो एज है वो एज कम्पेयर टू अनदर हमारे शोज, उसमें सबसे आज लिटिल चैम्प्स यहाँ मौजूद हैं, लेकिन इन्होंने वाकई साबित करके दिखा दिया कि मेहनत हो, मैदान हो, कुछ भी हो, बच्चे किसी से कम नहीं है। Of course। ऐसे ही फैसल? पैकेट ऐसा ही कोई भी है। छोटा नहीं होता, ऐसा ही है। बस नहीं, मैं एक बात कि आपने कहा छोटा पैकेट बड़ा धमाका, पैकेट कोई छोटा नहीं होता, धमाके पे होना चाहिए। धमाके में होना चाहिए। फैसल की जो जूम आने बातें हैं ना, जो लोग पसंद कर रहे हैं, वाकई फैसल आप भी कमाल करते हैं। आपने जो एंट्री दी है ना दोबारा, वो बड़ी कमाल की दी है। अल्लाह अकबर। जी, क्या कहेंगे? कोई ऐसा मैसेज बच्चों के लिए आप दोनों की तरफ से, कि जो मैं चाहती हूँ कि हमारे इस प्लेटफॉर्म से SAS प्रोडक्शन, रहनुमा न्यूज़ और FM 88.6 जो यहाँ प्रोग्राम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए, उसमें आप क्या कहना चाहेंगे? बेटा मैं तो ये सिर्फ छोटा सा मैसेज ये देना चाहूँगा कि एक तो ये कमाल करते हैं फैसल भाई और बाकमाल इंसान हैं। दूसरा, ज़िंदगी में जो करना चाहो ना, और जिस चीज़ में आपको दिलचस्पी हो वही काम करना। हर जायज़ काम में अल्लाह की मदद शामिल होती है। बेशक। अगर डॉक्टर बनने का दिल चाहे तो डॉक्टर बनना, इंजीनियर नहीं बनना। तो जो करना चाहो मेहनत से करना, जुनून से करना, जैसे हमारी शाहीन करते हैं, जैसे हमारे बेहतरीन पाकिस्तानी करते हैं, जैसे हमारी पाक अफवाज करती है जुनून के साथ। वो जुनून और जज्बा आपके अंदर होना चाहिए इंशाअल्लाह।
ٹھیک ہے بیٹا. بالکل زبردست. جی الماس. میں یہ کہوں گی کہ ماشاءاللہ بچوں نے بڑی تیاری کی ہوئی ہے اور آپ لوگ جس طریقے سے اس پروگرام کو لے کر چل رہے ہیں بچے اس سے انکریج ہوتے ہیں. آج یہ 4 بچے ہمارے سامنے کھڑے ہیں, ان 4 کو دیکھ کے 12 اور آئیں گے, وہ کہیں گے نہیں ہمیں بھی پارٹیسپیٹ کرنا ہے, ہمیں بھی سیکھنا ہے, ہمیں بھی جانا ہے. تو آئی تھنک آپ لوگ جو کچھ کر رہے ہیں بہت اچھا ہے, بہت اچھا ہے. بچوں کے لیے انکریجمنٹ ہے. آپ لوگ کا آنا ہمارے لیے جو ہے وہ بہت خوشائن بات ہے فیصل, کیونکہ دیکھیں اچھا مجھے کچھ اور بھی اندازہ ہو رہا ہے, کچھ پتہ چل رہا ہے کہ فراز جو ہے نا وہ گنگناتے بھی بہت اچھا ہے. اچھا آپ نے مجھے کیوں پھنسوا دیا؟ نہیں ایسا ہے, گانا یاد ہے, وہی سناتا رہتا ہوں. وہی گنگن میں تو مجھے پیچھے سے آواز آئی ٹاک بیک سے, مجھے نہیں پتا, بھائی کی شرارت لگ رہی ہے مجھے نہیں پتا, میں نے کبھی نہیں سنا فراز, مجھے ہلکا سا ہم بھی تھوڑا سا ہی آتا ہے, وہی سنا دیتا ہوں. زندگی میں تمام چینلز پہ جہاں میں بیٹھا ہوں ایک ہی گانا یاد ہے, سنا دیتا ہوں. مجھے آج کل جتنے بھی گا رہے ہیں ان کو بھی تھوڑا ہی آتا ہے. سن میرے خیالوں پہ چھائی ہے ایک صورت مت والی سی, نازک سی شرمیلی سی, معصوم سی بولی بالی سی, رہتی ہے وہ دور کہیں عطا پتہ معلوم نہیں. کوکو کورینا کوکو کورینا کوکو کورینا کوکو کورینا. ہے 1 2 3 4. ہو سکتا ہے کل کو مجھ کو وقت وہاں لے جائے, میں گھبراؤں دیکھ کے اس کو وہ مجھ سے شرمائے. ہے ہو سکتا ہے کل کو مجھ کو وقت وہاں لے جائے, میں گھبراؤں دیکھ کے اس کو وہ مجھ سے شرمائے. میں کہہ دوں گا دل بھر میں نے شاید دیکھا ہے تم کو کہیں. 1 2 3 4. میرے خیالوں پہ چھائی ہے ایک صورت مت والی سی, نازک سی شرمیلی سی, معصوم سی بولی پالی سی, رہتی ہے وہ دور کہیں عطا پتہ معلوم نہیں. کھیل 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 میں کھیل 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 میں. بہت شکریہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ کا گانا زبردست اور اس چاکلیٹی ہیرو کی یاد دلا دی آپ نے, کیا یاد دلا دیا. رشدی صاحب سے گنتی نہیں سنی تھی, یہ آج ہم نے 1 2 3 4 یہ اچھا تھا. شاید یہ انہوں نے میں نے آپ سے کہا نا زندگی میں جو کر لیا وہی فیشن ہے, وہی فیشن ہے. آپ کرتے ہیں وہی فیشن. یہ کانفیڈنس سے, آپ کانفیڈنس سے مار دیتے ہیں. بھائی Confidence کی فراز بات کا نا ایک ان کے پروگرام کا ایک سلوگن بھی ہے, میں چاہوں گی میرے پروگرام میں وہ ضرور بتائیے گا جاتے جاتے جب ہم اپنا پروگرام وائنڈ اپ کریں گے اس وقت. اچھا بچوں کے جو ہے اناؤنس کر دوں میں, فرسٹ سیکنڈ اینڈ تھرڈ. اسپیشل پرائز تو جی حورین کے لیے ہے جو انہوں نے ابھی ماشاءاللہ سے کارنامہ سر انجام دیا سب کے سامنے, بڑا زبردست تھا. اور فرسٹ یہاں پر ہمارے اس راؤنڈ میں جو ہے وہ ہے فبیہا. فبیہا کے لیے کلاپنگ. فبیہا ہاتھ اٹھا دیجیے گا. فبیہا جی اچھے سے ہاتھ اٹھائیے نا سر. یہ اچھا سیکنڈ جو ہے وہ حورین ہے, حورین کے لیے کلاپنگ. تھرڈ جو ہے وہ مناہل ہے, مناہل کے لیے کلاپنگ. اور فورتھ جو ہے وہ ہے ہمارے پاس یہاں پر عثمان, عثمان کے لیے بھرپور کلاپنگ. آپ سب نے بہت اچھی کوشش کی ہے, بہت اچھی ماشاءاللہ, اور جس طرح سے ہونی چاہیے. بلکہ فبیہا اور حورین کے درمیان ٹائی اپ تھا لیکن تھوڑا سا جلدی جو ہے وہ بتا دیا فبیہا نے, تو اس وجہ سے فبیہا جو وہ نمبر لے گئی, بازی لے گئی ہیں, اور حورین سکینہ. آپ دونوں کا مائنر سا فرق ہے, لیکن یہ کہ اسپیشل پرائز حورین آپ کے لیے ہے اور فرسٹ پرائز آپ کے لیے ہے. تو یہ ہمارا فیصلہ ہے. آپ لوگ اس فیصلے سے متفق ہیں دونوں, اور آپ تینوں, آپ دونوں آپ بھی پہلے ان سے پوچھ لیں, میں بعد میں بتاؤں گا. جی جی صحیح ہے, آئی تھنک مطلب صحیح ہے فیصلہ. صحیح. جی آپ بتائیے فراز. میں تو ہوں آپ کے ساتھ متفق. یہ تو میں یہ بات اب یہ بات کہیں اور جا رہی ہے. آپ حیران کے ساتھ پریشان یہ ماضی سے حیدرآباد کا سفر جو ہے آخر پروگرام میں آ کے فراز صاحب نے مطلب اچھا. تو آپ حیران کے ساتھ پریشان ہو رہے ہیں. نہیں پریشان تو میں کیا, لیکن بہرحال آپ کی بڑی ہمت ہے. آن ایئر کہہ دینا یہ بڑی بات ہے, بڑی بات ہے. میں کہتا بھی تو یہی ہوں نا, کہیں دل کی بات شاہین کی پرواز سے. یہ ہوئی نا بات جی. شاہین کی پرواز سنتے ہی جو ہے نا رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, اور بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے, یہ وہ جملہ ہے جو ہمیں تو سر اٹھا دیتا ہے, لوگوں کے جو ہے نا تھرتھلیاں مچا دیتا ہے جسموں میں, جو ہمارے پوری دنیا سر میرے پروگرام شاہین کی پرواز, فراز اکبر شاہین کے ساتھ. میں بات اسی جملے میں کر رہا ہوں کہ شاہین کی پرواز نے پوری دنیا کو ہلا کے رکھا اور زندگی بھر ہلے رہیں گے, کیونکہ آف کورس پوری دنیا میں اس میں کوئی شک نہیں ہے
ہماری پرواز بہترین ہے انشاءاللہ. آمین ہم آمین اپنے انشاءاللہ. پاکستان کو اپنے شہر کو اون کرتے ہیں, ہم یہ چیز سوچتے ہیں سمجھتے ہیں کہ ہاں ہمارے ملک نے ہمیں آئیڈینٹیفیکیشن دی ہے. میں اپنے پاسپورٹ سے مجھے فخر محسوس ہوتا ہے, میں کہیں ٹریولنگ کرتی ہوں کہیں جاتی ہوں تو مجھے محسوس ہوتا ہے کہ ہاں یہ میری آئیڈینٹیفیکیشن ہے. میرے بچے یہاں کھڑے ہیں موجود, میرے نیشن سے ریلیٹڈ بچے مجھے دیکھ رہے ہیں. اوورآل تمام تر ان لوگوں سے میں یہ کہوں گی کہ اپنے پاسپورٹ کو دیکھیں, اس پہ آپ جو ہے, میں بلکہ الماس سے بھی یہ بات پوچھنا چاہوں گی, دیکھیں آپ ایک پاکستانی ہیں, ٹھیک ہے, آپ وہاں رہتی ہیں یو ایس میں, لیکن آپ کو فخر ہوتا ہے, آپ کا دل وہاں نہیں لگتا, مجھے پتا ہے. پھر میں آتی ہوں نا بار بار پاکستان, اسی لیے آتی ہوں. یہی میں پوچھنا چاہوں گی, پاکستان جو اٹریکٹ کرتا ہے ہمارے لوگوں جو یہاں سے جا بھی چکے ہیں, چاہے وہ کینیڈا میں ہیں, لنڈن میں ہیں, کہیں بھی ہیں, یہ سب سے بڑی اگزامپل یہاں موجود ہیں اس وقت, کیونکہ یہ جو پاکستان کی اٹریکشن ہے, محبت ہے, وہ آپ کو وہ ہمیں کھینچ لاتی ہے. کیا چیزیں ایسی ہیں جو دوست احباب, یہ ایکچولی یہ یہاں کا جو ایک ماحول ہے, مطلب میں ہر چیز کو اس میں لپیٹوں گی نہیں, لیکن ایک جو چیز ہے نا, یہاں کا جو ایک کلچرل جو ماحول ہے وہ ہمیں وہاں نہیں ملتا. کلچر جو یہاں کا ہے وہ ہمیں وہاں نہیں ملتا. لوگ بزی ہوتے ہیں, اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہوتے ہیں. یہاں پھر بھی آپ کو تھوڑا سا جو ہے وہ ایک سوسائٹی میں آپ موو کرتے ہیں, آتے ہیں جاتے ہیں, فرینڈز ہیں, ڈفرینٹ چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. یہ چیزیں آپ کو یو ایس اے میں بہت کم ملیں گی, بہت کم ملیں گی. آپ یہ دیکھیں کہ 9/11 کے واقعات کے بعد, 2001 کے بعد, وہاں پہ ہمارا ایسا امیج ہو گیا تھا, ہم جس ڈومیسٹک فلائٹ میں بیٹھتے تھے 4 امریکی احتراماً اتر جاتے تھے. یہ ایسا ہو گیا تھا. ہم جب 2001 میں گئے تو یہ دیکھا ہم نے. بہت اعلیٰ, بہت اعلیٰ. تو لیکن اچھا, یہ میں تھوڑا سا اختلاف کروں گی آپ کی بات سے نہیں, لیکن یہ ٹھیک بھی پاکستانیوں نے ہی کیا. ہاں, اس چیز سے کہ 9/11 کے بعد وہاں کے لوگوں نے پرابلمز فیس کی, یا کوئی مسئلے مسائل آئے, یا کوئی ایسی چیز آئی, کہیں کبھی کبھار کوئی ایک آدھ انسیڈنٹ ایسا ہو گیا ہوگا, لیکن میں یہ بالکل بھی نہیں کہوں گی, یا میں اس چیز کو بالکل نہیں مانتی کہ 9/11 کے بعد بہت ہی کوئی حالات برے ہو گئے تھے, اسپیشلی ہم پاکستانیوں کے لیے. ہم چونکہ اپنے ملک کو ریپرزینٹ کرتے ہیں پوری دنیا میں جا کے, تو ظاہر سی بات ہے یہ حادثہ ہمارے ساتھ بھی تھا, اور یہ میں نے بالکل سچی بات آپ کو بتائی ہے, کیونکہ ہمارے ساتھ یہ ہماری فلائٹ میں ہوا تھا. تو ظاہر ہے ایک قوم ڈر گئی تھی, ایک قوم ڈری تھی. تو ظاہر ہے وہ آپ کے پاس خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کوئی واقعہ سامنے ہو جاتا ہے تو پھر آپ بھی ڈرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ڈر کا خوف کا وہ معاملہ, اس کے بعد سے پھر پاکستان کو پھر انہوں نے دیکھیں نا, ماشاء اللہ سے ہمارے تعلقات بھی پلس ہے کہ ہم آنا جانا بالکل ایسا ہی, آپ بھی آتی جاتی ہیں, کوئی پرابلم نہیں ہوتی. اور میں نے ایک چیز اور دیکھی ہے فیصل, کہ جو ہمارے یوتھ ہے, ہماری جنریشن ہے, ان کے ساتھ اکثر کاؤنسلنگ ہوتی ہے, جب میں بیٹھتی ہوں بات کرتی ہوں, ایک ان کے اندر ایک انرجی ہے, ایک انرجی ہے, وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں, کچھ کہنا چاہتے ہیں, اور بیان جب وہ کرتے ہیں بولتے ہیں کہ اندر بڑی ایک موٹیویشنل پاور ہے, اور وہ چیز جب تک ہم ان کو پلیٹ فارم نہیں دیں گے, ان کو کانفیڈنس نہیں دیں گے, تو جب تک آئی تھنک میں سمجھتی ہوں. بہت اچھا لگا آپ لوگوں سے, ہمارے وقت بھی اب جو ہے وہ کھیل کا وائنڈ اپ کی طرف ہے. میں فراز صاحب سے, میم سے, ان دونوں سے بات کر کے آج مجھے اتنا اچھا لگا نا, اور آپ نے جو ڈیفینیشن دی نا وہ گھر سجانے کی, اور جس طرح سے آپ نے بتایا, پریزنٹیشن ہی سب کچھ ہوتی ہے آف کورس, لیکن آپ کو دیکھ کے لگتا ہے کہ واقعی امریکہ میں اچھے پاکستانی رہتے ہیں. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ فراز, آپ نے ٹائم نکالا, ہمارے اس پروگرام میں آپ آئے. الماس صاحب کا بہت شکریہ, تمام بچوں کا بہت بہت شکریہ, ہمارے جو برانڈز ہیں یہاں موجود, لیو فارمیسی اینڈ مارٹ, ان کا بہت بہت شکریہ. ساتھ ساتھ ہمارے پاس یہاں ویل کارٹ, ان کا بہت شکریہ, اور زری بائے فاطمہ, اور ساتھ ساتھ مغل رائس, اور کھیل کے آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے یہاں پر گفٹ ہیمپرز جائیں گے, ہمارے مہمانوں کے ساتھ شیلڈ جائیں گی جو کہ یہاں موجود ہیں, سرٹیفکیٹ جائیں گے, SPFM 88.6 کی طرف سے بچوں کے لیے سرٹیفکیٹ ہیں, ان کو باقاعدہ سرٹیفائی کر کے ہم یہاں سے بھیجیں گے. اور ساتھ ساتھ رہنما نیوز جو ڈیجیٹل پارٹنر ہیں ہمارے, ان کا بہت بڑا سپورٹ ہے ہمارے ساتھ. اور کہنے کا مقصد صرف یہی, جو سپورٹیو پارٹنرز ہوتے ہیں, سپورٹیو لوگ ہوتے ہیں, ان کا ساتھ جڑ جانا یہ بہت امپورٹنٹ آپ کے لیے ہوتا ہے. ہماری کوارڈینیشن رہی یہاں پر ریحان صدیقی صاحب کی, جن کی کوارڈینیشن میں یہ بچے یہاں موجود آپ پوڈیم پہ دیکھتے ہیں, یہ ان کی کاوش ہے. ساتھ ساتھ اسامہ کا بہت بہت شکریہ, جو کہ ایس پروڈکشن کے ماشاءاللہ سے بہت اچھی کارکردگی سر انجام دے رہے ہیں, ایگزیکٹو میں سے ہیں. اور یہاں پر سمد موجود ہیں, سمد کا بہت شکریہ, جو SPFM 88.6 کی طرف سے کوارڈینیشن رہی ان کی. اور سائمہ کا شکریہ کہ میں یہاں رہا, میں یہاں ہوں, اور صوفہ کا شکریہ انہوں نے بیٹھنے کا موقع دیا, پھر لائٹوں کا شکریہ, منہ دکھا رہی ہے ہمارا. ندیم
عثمانی کا بہت ندیم بہت عثمانی کا شکریہ. شکریہ, انہوں نے مائک لگایا ہمارے گفٹ. دیکھیے جی میری بات سنیں, جی نہیں, ابھی یہ ہماری ذمہ داری ابھی ہے. شکریہ کرنے دیں, آپ کا شکریہ, کیمروں کا شکریہ ہمیں دکھایا, ہاں جی, یہ آپ بہت لوگوں ضروری ہے. آپ لوگوں کا شکریہ, آپ لوگ تشریف لائے اور آپ لوگ ہمیں دیکھتے ہیں, آپ کا ہاں شکریہ. جی, آپ کا بالکل بالکل. اچھا جی, بہت بہت شکریہ, اور اسی طرح ہنستے رہیں, مسکراتے رہیں, کھیل کھیل میں کھیلتے رہیں. زندگی بہت چھوٹی سی ہے لیکن بہت خوبصورت ہے. خوش رہیے, آباد رہیے, اس ملک کو اللہ سلامت رکھے, آپ کو سلامت رکھے. پاکستان پائندہ باد. پاکستان السلام زندہ باد. علیکم, اللہ حافظ. کہ حیات لے کے چلو, کائنات لے کے چلو.